रजब भट्ट और ईमान के खराब रिश्ते की वजह से गजल जवाद और उसकी बेटी को लोगों ने बद्दुआएं दे डाली। तुम्हारी बेटी आयत जहरा को रजब जैसा शौहर मिले खुदा करे। गजल जवाद की छोटी सी मासूम बच्ची जो अभी साल भर की भी नहीं हुई है, लोगों ने उसको भर भर के बद्दुआएं दी और वजह भाई और भाभी का ख़राब रिश्ता बना है। ईमान के लिए रजब भट्ट वो हड्डी बन चुका है जो ना उससे उगली जा रही है ना निगली जा रही है, और इस रिश्ते का पूरी दुनिया तमाशा बनते हुए देख रही है। गज़ल जवाद की एक पोस्ट पर लाखों कमेंट्स आ गए जिस पर ईमान की हिमायत में लोग आए, और कुछ लोग तो ऐसे थे जो छोटी बच्ची को भी बद्दुआएं देने से बाज नहीं आए। ईमान की दूसरी तरफ खामोशी इस बात का भरपूर जो है वो इशारा कर रही है कि कहीं ना कहीं वो भी चाहती है कि गज़ल जवाद को ये सब कुछ बर्दाश्त करना पड़े। ईमान की जो पोस्ट, जिस तरीके की पोस्ट वो सोशल मीडिया पर लाइक कर रही है कि मैं बहुत परेशान हूँ, खुश कब थी, ज़िंदगी से बेवफाई मिल गई, ये हो गया वो हो गया, ये कुछ अजीबोगरीब ही बातों का इशारा कर रही हैं। आज की इस वीडियो में मैंने बहुत से अहम राज़ों से पर्दा उठाना है जो शायद बातें आपको भी ना पता होंगी। बहुत ही डिटेल में डेप्थ के साथ जाकर मैंने इन तमाम बातों को न सिर्फ सर्च किया है, बल्कि ईमान की लाइफ में ईमान जिस तरीके की पोस्ट को लाइक्स कर रही है, जिस तरीके की चीज़ों पर कमेंट कर रही है, वो इस बात का साफ इशारा कर रहे हैं कि ईमान और रजब के बीच कुछ भी ठीक नहीं है, और ईमान भी इस तमाम चीज़ों का ज़िम्मेदार गज़ल जवाद को ही ठहरा रही है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। गज़ल जवाद ने व्लॉगिंग क्यों छोड़ी? अपने भाई की वजह से, क्योंकि भाई की निजी ज़िंदगी में जो भी मामलात हो रहे हैं उसका बराह रास्त असर गज़ल जवाद की ज़िंदगी पर भी हो रहा है। रजब कभी जवाद से लड़ता है, जवाद कभी ईमान के भाई से लड़ता है, ईमान का भाई कभी रजब के दोस्तों से लड़ता है, और सोशल मीडिया पर ये जो पूरा गंद आके भर गया है ना सोशल मीडिया पे, इसकी वजह रिश्तों की ख़राबी है। मैंने हमेशा बात की है कि जितने चैनल्स उतने लड़ाइयाँ, उतने फसाद, उतने एक दूसरे के दिलों में बुग़्ज़, हसद, लड़ाइयाँ, फितने, फसाद। जब एक चैनल पूरे ख़ानदान में होता है ना, तो फिर आप देखेंगे कि रिश्ते बड़े अच्छे चलते हैं। डकी भाई के जो चैनल है ना, आपने देखा होगा कि उसकी पूरी फैमिली में से सिर्फ डकी वाहिद बंदा है जो व्लॉगिंग करता है, और यही वजह है कि रिश्तों में वो बंदा जो है ना, माशाल्लाह माशाल्लाह से वो बंदा बड़ा हीरा निकला है। चाहे वो उसका भाई हो, माँ हो, बहन हो, बीवी हो, रिश्तों में वो बड़ा मुखलिस है। लेकिन बड़ी बदकिस्मती की बात है कि रजब भट्ट, जिसने अपने पूरे दोस्तों का डब्बड़ सोशल मीडिया पे इंट्रोड्यूस कराया, फिर उसका साला आया, फिर उसकी बीवी अपना अकाउंट बना के बैठ गई, फिर उसकी बहन का अलग, बहनोई अलग सोशल मीडिया पे। जब इतना बड़ा गंद सोशल मीडिया पे आता है ना, तो फिर इसकी वजह एक ही बनती है और एक ही निकलती है, और वो होता है लड़ाइयाँ, झगड़े। मैं ये नहीं कह रही कि गज़ल जवाद बड़ी दूध की धुली है, या उसने कुछ भी नहीं किया होगा, या उसकी तरफ से कुछ भी नहीं हुआ होगा, लेकिन गज़ल जवाद चाहे कुछ भी करती रहे, जब तक एक औरत अपना घर बनाना चाहती है ना, कोई दुनिया की ताकत उसका घर बिगाड़ नहीं सकती। जब ईमान अपने घर खुद आने को ही तैयार नहीं है, तो फिर किसी ने भला क्या ही कर लेना है, जब वो खुद अपनी जगह छोड़कर एक जगह पर बैठ गई है। अब इस सारे सिनेरियो में गज़ल जवाद की बेटी को जिस तरीके से बद्दुआएं दी जा रही है ना, मुझे इतना बुरा लगा। यकीन करें, बेटा तो रजब का भी है, और बच्चे जो है वो सबके साझे होते हैं। माँ बाप साथ भी होते हैं, अलग भी होते हैं, तलाक़ें भी होती हैं, दूसरी शादियाँ भी होते हैं, इंतकाल भी कर जाते हैं। लेकिन इसमें मासूम बच्चों का क्या कसूर है कि आप गज़ल जवाद की छोटी बेटी को बद्दुआएं दे रहे हैं? आप उसके हवाले से इतनी गलत बातें कर रहे हैं। उसने तो कभी जो है वो खुलेआम आकर किसी को बद्दुआ नहीं दी ना, उसने तो कभी किसी के बारे में कोई गलत बात नहीं की, तो आप किसी की छोटी मासूम बच्ची को कैसे बद्दुआ दे सकते हैं? अल्लाह पाक सारे बच्चों को जो है वो सलामत रखे। माँ बाप और बड़ों की गलतियाँ बच्चों के आड़े आती हैं, और यही वजह है कि रजब और ईमान के दरमियान जो कुछ भी मसला है, चाहे वो गज़ल इन दोनों के दरमियान हो या ना हो, लेकिन गज़ल की मासूम बच्ची को इस बारे में ना इल्म है, और ना ही किसी को यह हक बनता है कि वो इन छोटे छोटे बच्चों को बद्दुआएं दें। आज मैं गज़ल जवाद की पोस्ट पर कमेंट पढ़ रही थी, तो हद से ज़्यादा कमेंट थे कि तुम्हारी बेटी के आ गया है, तुम्हारी बेटी को रजब जैसे शौहर मिले, ये मिले वो मिले। क्या ईमान को नहीं पता था कि रजब एक व्लॉगर है और वो किस बंदे से शादी करने जा रही है? क्या उसको नहीं पता था कि रजब भट्ट जो है वो उसकी फैमिली बैकग्राउंड क्या है? ये लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, रजब बिल्कुल पढ़ा लिखा बंदा नहीं है। उसका बात करने का तरीका क्या है? 1 डेढ़ 2 साल तक उसकी मंगनी रही, क्या उसको नहीं पता था कि रजब
کس طریقے کا بندہ ہے، اس نے پھر بھی جانتے بوجھتے اس بندے سے کیوں شادی کی، اور جب شادی کی تھی تو پھر نبھا کیوں نہیں رہی ہے۔ ایک طرف پوری دنیا کے سامنے اس نے بولا ہے کہ نہیں رجب یہ ہے، رجب وہ ہے، میں تو رجب کی بڑی اچھی بیوی ہوں، اور ایک طرف جس قسم کی پوسٹ وہ سوشل میڈیا پہ لائک کر رہی ہے نا کہ زندگی میں کبھی خوشی نہیں ملی، میں برباد ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، آپ جا کر ذرا دیکھیں وہ کس قسم کی پوسٹ کو ریپوسٹ کر رہی ہے، کس قسم کی چیزوں پر وہ کامنٹ کر رہی ہے، آپ کو ایمان کی مینٹیلٹی کا بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ وہ سمپیتی بھی لے رہی ہے، لوگوں کی ہمدردیاں بھی بٹور رہی ہے، سوشل میڈیا پر بھی بیٹھی ہوئی ہے، اپنے بھائی کو الگ اس نے سوشل میڈیا پر بٹھایا ہوا ہے، اور اپنی جو ہے وہ گھر میں وہ خود جو ہے وہ نہیں جا رہی، اور سارا کا سارا ذمہ غزل جواد کو، غزل جواد کی چھوٹی بیٹی کو بددعاؤں دینے والے کے خلاف ایمان نے کیوں ابھی تک کوئی پوسٹ نہیں لگائی، کیوں اس نے جو ہے وہ ابھی تک کوئی چیز نہیں شیئر کی کہ بھائی نہیں غزل جواد کا کے اوپر جو الزام ایلیگیشنز لگ رہے ہیں اس میں غزل کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، کیونکہ ایمان خود چاہتی ہے کہ ان کے گھر میں رائتا پھیلا رہے، اور یہی وجہ ہے کہ نہ وہ اپنے بھائی کو سوشل میڈیا سے دور کرتی ہے، اس کا بھائی آئے روز آ کر سوشل میڈیا پہ کبھی کہتا ہے مجھے کسی نے دھمکی دی، کبھی مجھ سے جواد نے لڑائی کر لی، کبھی مجھ سے رجب کے دوستوں نے بدتمیزیاں کر لی، کبھی یہ کبھی وہ ایمان کے ساتھ لائیو بیٹھ جاتا ہے۔ جب آپ کو اپنی بہن کا اتنا ہی گھر پیارا ہے، جب آپ اپنی بہن کی زندگی کو اتنا ہی پیار کرتے ہیں، تو آپ خود کیوں سوشل میڈیا کی زینت بنتے ہیں؟ جتنا گند ہوگا، جتنے سوشل میڈیا پہ اکاؤنٹس ہوں گے، اتنی ہی لڑائیاں ہوں گی۔ مجھے بڑی خوشی ہے کہ غزل جواد نے ولاگنگ چھوڑ دی، اب وہ ولاگز نہیں بناتی، اور میری تو دعا ہے کہ جس طریقے سے اس نے اپنی لائف میں چینجز لائی ہے، حجاب اس نے شروع کر دیا ہے، دیگر چیزوں کو اس نے کوائٹ کر دیا ہے، میری دعا ہے کہ وہ انسٹاگرام کو بھی اپنی لائف سے بالکل ہی انفالو کر دے۔ کسی نے کہا کہ جواد جو ہے وہ غزل کے ساتھ رشتے میں صرف پیسوں کی وجہ سے ہے، کسی نے کہا کہ تمہاری ساس تمہاری چاپلوسی صرف پیسوں کی وجہ سے کرتی ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، تو ذرا مجھے کوئی یہ تو بتائے نا کہ ایمان پر اس کی ساس نے یا پھر غزل نے یا رجب نے کون سی ایسی پابندیاں لگا دیں، یا پھر کون سا اس کو ایسا جو ہے وہ کوٹھی سے باندھ دیا۔ یہ باتیں آپ کو پہلے سے پتہ ہوں گی کہ ولاگر یوٹیوبر کس طریقے کے ہوتے ہیں، مینٹیلٹی ان کی کیا ہوتی ہے۔ رجب دن رات صبح شام ٹک ٹاک لائف میں کیا بیٹھتا تھا کر کے، اور یہ آج سے نہیں، وہ پہلے سے کرتا تھا۔ جب آپ کو اتنے مسئلے مسائل پہلے ہی تھے تو آپ کیسے چھاپڑی بندے سے شادی کرنی ہی نہیں چاہیے تھی۔ اب لوگ آ کر کہیں گے نا کہ تم رجب سے شادی کر لو، تمہاری رجب جیسے بندے سے شادی۔ پہلی بات تو یہ کہ میں کبھی مر کے بھی ایسے چھاپڑی یوٹیوبرز اور ولاگر سے شادی نہ کروں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ ان کی مینٹیلٹی کیا ہوتی ہے، اور سورس آف ارننگ ان کا صرف بیوی ماں بہنیں دکھا کر پیسہ کمانا ہوتا ہے۔ تو ایمان کو یہ ساری باتیں پتہ تھی پہلے سے کہ وہ ایک ولاگر سے شادی کرنے والی ہے، ٹھیک ہے۔ ایک اچھی پڑھی لکھی نان سوشل میڈیا پرسنالٹی کو کیا ضرورت تھی رجب بٹ جیسے بندے سے شادی کرے، اور جب شادی کی تو اس کو نبھانا بھی چاہیے، اور اگر نہیں نبھانا تو پھر طلاق لے کر گھر پہ بیٹھ جائے، اپنے بیٹے کے سارے زندگی گزارے۔ یہ کیا فائدہ ہے کہ آپ طلاق بھی نہیں لے رہے، گھر پہ بھی نہیں جا رہے، بہن ماں بیٹیوں کو گالیاں بھی پڑوا رہے ہیں، اور وہاں پر جا بھی نہیں رہے، اور کھل کے آ کر سوشل میڈیا پہ بتا بھی نہیں رہے کہ آخر مسئلہ ہے تو کیا ہے۔ یہ ڈوئل پرسنالٹی، یہ ڈوئل نیچر، یہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں آیا ایمان کا، اور مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر یہ بندی چاہتی ہے تو کیا چاہتی ہے۔ باقی جو کچھ بھی غزل جواد اور اس کی بیٹی کو لوگ بددعائیں دے رہے ہیں، تو ڈریں اس وقت سے کہ ناحق بددعا آپ کو خود کو بھی لگ سکتی ہے، اور اس کی بیٹی کا اس سارے سینیریو میں کیا ہی قصور ہے۔ غزل جواد کا، رجب کا، ایمان کا، اس کی ماں کا جو قصور ہو تو ہو، اس پوری لڑائی میں جھگڑے میں چھوٹے بچوں کو نہیں گھسیٹنا چاہیے، اور سمپیتیز اگر دیکھی جائیں تو صرف غزل نہیں بلکہ ایمان بھی بھرپور سمپیتیز لے رہی ہے۔ جس طریقے کی پوسٹنگ وہ شیئر کر رہی ہے، جس طریقے کی ویڈیوز کو وہ لائک کر رہی ہے، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ وہ رجب بٹ جیسے بندے کے ساتھ خوش ہو ہی نہیں سکتی، اور نہ ہی خوش ہے۔ تو پھر ایسے بندے کو، ایسی چیز کو اور ایسے رشتے کو رکھنے کا فائدہ ہی کیا ہے؟ انسان کو چاہیے کہ جہاں پر ایسا رشتہ ہو رہا ہے وہ اپنے رشتے کو اٹھا کر پھینک دے اور توڑ دے اس رشتے کو۔ پوری دنیا کے سامنے ڈرامے بازی کرنے سے بہتر ہے کہ ایک دفعہ کڑوا گھونٹ پی کر اس رشتے سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا حاصل کر لیا جائے، کیونکہ رجب بٹ جیسا انسان تو کبھی نہیں سدھر سکتا، اور آپ اپنی زندگیوں کیوں برباد کر رہی ہیں، میری تو سمجھ میں نہیں آتا۔ بہرحال جی، آپ کا ان تمام باتوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اور ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کے لیے ایک پیغام ہے کہ آئندہ جب بھی کسی ولاگر، یوٹیوبر، انفلوئنسر اور مائیں بہنیں بیچنے والوں کے رشتے آئیں تو سوچ سمجھ کر اپنی بیٹیوں کا رشتہ طے کریں۔ ایمان کی ماں نے کیوں نہیں سوچا کہ میں اپنی بیٹی کس بندے کے ہاتھ میں دے رہی ہوں؟ ایمان کے بھائی نے کیوں نہیں سوچا؟ الٹا وہ خود آ کے سوشل میڈیا پہ بیٹھ گیا اپنی بہن کے ساتھ لائف کرنے کے لیے۔ تو یہ سارے کے سارے جو ہے نا، A to Z سارے کے سارے سب سیم ٹو سیم ہے میری نظر میں۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کامنٹ میں مجھے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین ٹیک کیئر، ٹاٹا بائے بائے، اللہ حافظ۔